अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर लाइव के इस खुसूसी शुमारे में आप तमाम नाज़रीन का इस्तकबाल है। इस वक्त हम मौजूद हैं शेर कॉलोनी सोपोर में। यहाँ हमने एक एक्टिविटी होते हुए देखी कि किस तरह से यहाँ पर लोग एक मखसूस काम में बहुत बिजी नज़र आ रहे हैं। इनके पास तो हमारे साथ बात करने का वक्त नहीं है अभी, जबकि हमारे यहाँ कश्मीर में मुख्तलिफ अजला में आप देख रहे होंगे कि किस तरह से दां की फसल को उगाने की हर तरफ कोशिश हो रही है। वही यहाँ पर एक फसल जो पक के तैयार है, बन के तैयार है, इन यहाँ पर ठेलों में पैक होकर इसे बाहर जाना है, जम्मू कश्मीर से बाहर। ये है लहसुन यानी गार्लिक जिसे आप कहते हैं। सोच रहे होंगे कि हमारे यहाँ कश्मीर में गार्लिक की फसल और वो इतनी ज़्यादा, ये कैसे मुमकिन है? नहीं, ऐसा मुमकिन है और इसमें इजाफा ही हुआ है। उम्मीद है कि इस बार जो फसल है इसमें हमें मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगा। यानी जो इसकी जो फसल है वो यहाँ एक तो कंज्यूम होगी लोकली और साथ में इसको बाहर भी एक्सपोर्ट किया जाएगा, जम्मू कश्मीर से बाहर मुख्तलिफ स्टेट्स में। और इसे यहाँ पर जो ज़िम्मेदार शख्स है जो इस मखसूस छोटी सी मंडी की देख रेख करते हैं और जिनके पास ये सारी चीज़ें आती है, वो यहाँ पर मेरे साथ मौजूद है। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। तो क्या नाम? मेरा नाम मेराजुद्दीन। मेराजुद्दीन साहब वनियो युजन वनकनस इस वचान छ ना तोहनि शुरू हान आमुत ये कति पेट छ तोहनि? ये ऐसे आसान सुबह फेरवेल कड़ान तुम दिवान सुबह पेमेंट तुम वथान गसान डिस्ट्रीब्यूट गामन मंजस ब्यूरो अपर ब्यूरो बडगाम हर कुन एरियास मंजस तुम गसान तोरस अनान मुझे रोहनस तम पच रटान मनस यतनस तम पत आसान उदुर तम पच तुलान त्रावान तापस यीस काल थोड़ा गि खुशक तम पे ये खुशक गि तम पे कर छन वन पैक असल पे पत तुलान कर पैकिंग बरान त्रोरन यह वनकस पैक तैयार माल अत और निबरम बापर डायरेक्ट योर ये पे तुलान निवान ओड गुजरात ओड निवान हिमाचल करान सप्लाई माल तोर डायरेक्ट यहाँ से आप गाड़ियां बेचते ये बराबर सोजान गाड़ी तोर नेबर यत श्रीनगर कह एजेंटस श्रीनगर निबरम बापर तम डायरेक्ट श्रीनगर मंडी मज तम पे तम योर सोपोर माल शेर कॉलोनी एस मज तमन तम तम कमीशन पन तम तुलान करान पे सौदा क्या आय न गाड़ी के गाड़ी वनकस लोड चलान वतन ये वार कर गसन नबर लोग ये पैक कर फर्स्ट जून पे कोर स्टार्ट अहन पर डे कोता सोजान ट्रकन मज पर डे 5 कंडस 5 फड 5 हर अकिस फडस वातान 10 क्विंटल 15 क्विंटल ये गसान शाम तन गाड़ी जमा अत लगान 2 दो 3 दो पैकिंग ये खुश करनस तम पे करान सप्लाई आज क्या कीमत कतिस वनकस 60 रुपये किलो बस मैक्सिमम तैयार गसान वनकस लगभग 90 रुपये गसान तैयार छत गसान वेस्टेज गसान बाकी चीज गसान लेबर लगान तो पे रुपये 2-5 जेनान किलोस तो क्नान यह गो पैक ये मगर अम ब्रो क्या सह हेकवा तुम तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर हमें चारों ओर लहसुन ही लहसुन नजर आ रहा है और जहाँ पे तोला जा रहा है, इसको यहाँ पर पैक किया जा रहा है। साल 2021-22 में 1776 हेक्टेयर कश्मीर में इसके लिए मखसूस रखा गया था जमीन। माल उधर पत्थर पे गसान खुशक अत दिवान 2 दो ताप ग खुशक तो गस तम पे तुलो करो पैकिंग यह क्या यथ मालस कत फर्क ओदुर वन तुलो करो पैकिंग अत करो छन पे बन युथ माल एक्टिविटी ये जहमस बैंकस पे गसान कि मूजूब जमीन गवर्नमेंट मिलान ये फैसिलिटी ये त्रावान माल पत्थर ये गसान पे बॉयल असल पे गसान चीज अहन
ونکس سوری مال تیار تو یہ ونکس ایکسپورٹ کرن باقین سٹیٹن مز باقین ریاستن مز واتن اتھ کیا گاڑی زٕ لگت ونکس ات مز برن اس ونکس 25 ٹن یتھ مز 25 ٹن یتھ مز 25 گئی 50 ٹن مال ونکس تیار تم نیرن وار کار یہ سلسلہ کتس تام کوتاہ تام روز جاری لگان میکزمم اخ ریت چلے کار اخ ریت میکزمم ریت ڈوڑ ٹھیک ٹھاک ٹھیک شکر شکر خدایس کن یہ بوز اس کہ ات مز اضافہ گومت یہ درا مال تو پوٹ اصل تو مال تہ درا اصل واریاہ اہن حظ یہ اصل مال یہ زن یہ کشر روہن یہ کوت گژھان پتہ نیبر کت کت سٹیٹس یہ گژھان نمبر اکھ گۄڈٕ سُہ چھُ گژھان یہ گجرات بیٚیہِ چھُ گژھان یہ ہماچل پردیش بیٚیہِ چھُ گژھان یہ دہلی منڈی مز تہ یمن اہن حظ ہر کُنہِ جایہِ چھِ یہ گژھان حظ اہن حظ تو تھی زن یہ جائے یہ تھی خالی ات ستی یتس مخصوص تھوان کن امہ علاوہ تہ پتہ یتس نہ یہ أکِس رٮ۪تس لگان یتس یتھ گورمنٹس کُن فیس تہ دِوان حظ اہن حظ اگر بیٚیہِ چھِ أسۍ ڈوٗنۍ کٲم تہِ کران تمہِ ساتہٕ تہِ چھِ أسۍ رٹان یتنس پتہٕ اہن حظ اچھا ٹھیک گو ونکس مال تیار یہ نیبر سوزن ات برابر خریدار آمت تو ون وات یہ روہن باقین ریاستن اندر باقین سٹھا شکریہ سے کت کرنے شکریہ ناظرین محترم جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر اس طرح کی ایکٹیویٹی جاری ہے کئی سارے لوگ اس کے ساتھ منسلک ہے کئی ساری فیملیز جن کا گھر اس پر چلتا ہے ممکن ہے یہ بھی کہ کئی سارے جو گھر ہے جو اپنے اپنے حصے کی زمین پر اس کو اگاتے ہیں اور اس کے بعد ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کا خریدار ہمیں ملے تو خریدار ملتے ہیں وہ آگے جا کے انہیں بیچتے ہیں جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کس طرح سے سری نگر منڈی سے ایجنٹ آتا ہے اور کس طرح سے ان سے پہلے بات کی جاتی ہے تب جا کے اس طرح کے معاملات جو ہے وہ طے ہوتے ہیں کچھ فگرز ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے سال 2021 سال 2022 میں کہا یہ جاتا ہے کہ 1776 ہیکٹیئرز یعنی اراضی زمین کی جو ہے اس کے کلٹیویشن کے لیے مخصوص رکھی گئی تھی اور تب ہمیں یہ دیکھا کہ 5,53,480 کوئنٹل لہسن کی گارلک کی ہم نے اگائی یعنی اتنا منافع ہمیں ہوا اس میں سے 1,00,000 کوئنٹل جو ہے وہ باہر ایکسپورٹ بھی ہوا باہر ان دا سینس مختلف ہمارے یہاں ریاستوں میں 5 ریاستوں کا عموماً ذکر کیا جاتا ہے گجرات تامل ناڈو ویسٹ بنگال دہلی تو اس طرح سے مختلف اسٹیٹس میں اس کو بیچا جاتا ہے نہ صرف کہ اس کو کنزیوم کرنا ہے آپ تو جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں جو بھی کوزینز بنتے ہیں ان میں اس کا استعمال ہوتا ہے نہ صرف اس کے استعمال کے لیے بلکہ اس کی میڈیسنل ویلیوز بھی ہے یعنی میڈیسنل پراپرٹیز بھی ہے اس میں تو اس کے لیے بھی دوائیاں بنانے کے لیے بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے تو باہر اس کو بیچا جاتا ہے جو کہ ہمیں کہا گیا اب اس بار کیا معاملہ ہے وہ بھی ہم آپ تک پہنچانا چاہیں گے کہا یہ گیا کہ سال 2023 میں 32,000 میٹرک ٹن لہسن کے باہر ایکسپورٹ کیے گئے یعنی مختلف سٹیٹس میں 32,000 جو میٹرک ٹن ہے گارلک کے اسے ایکسپورٹ کیا گیا ڈفرینٹ سٹیٹس میں اور یہاں لوکلی ہم نے کتنا کنزیوم کیا ہم نے لوکلی 2023 میں 20 میٹرک ٹن گارلک کے ہم نے یہاں پر کنزیوم کیے ہیں آنے والے دنوں میں یعنی اس وقت سیزن چل رہا ہے اکتوبر سے اس کی شروعات ہوتی ہے اکتوبر میں اس کی فصل لگتی ہے اس کے بعد اس وقت کلٹیویٹ کرنے کا ہارویسٹ کرنے کا وقت آتا ہے تو یہ ہارویسٹنگ پیریڈ ہے ہم نے انہی دنوں دیکھا کہ اس میں اس کی پروڈکشن میں پچھلے سال سے کافی زیادہ اضافہ ہوگا یعنی اس بار اس کی اچھی فصل نے جو ریزلٹس ہمیں دیے ہیں اور اس کو بیچا جا رہا ہے باہر ممکن ہے کہ اس سے کافی زیادہ منافع ہو ہم تو اس کو حقیر سمجھتے ہیں شاید ہم تو اس کو چھوٹا سمجھتے ہیں ہم اتنی ہائپ نہیں دیتے لیکن یہ بھی ہماری اکانومی میں بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ اس کو باہر بھیجنا ہے اس کو ایکسپورٹ کرنا ہے کشمیری گارلک کو ابھی کے لیے اتنا ہی کیمرہ پرسن شہزاد وگے کے ساتھ میں اقرا خون کشمیر لائف کے لیے